أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى بيته الطاهرين، اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، الفصل الخامس، پانچویں فصل ان شاء اللہ تعالی وہ کریں گے حکم الماء المضاف، آب مضاف کے احکام ان شاء اللہ. ابھی آب مضاف کیا ہوتا ہے؟ فرماتے ہیں کہ المضاف کمائل ورد و نحو. مثلاً آب مضاف کی مثال یہ ہے کہ گلاب کا پانی مثلاً، یا جو تربوز سے نکلا ہوا پانی، یا کوئی بھی شربت کا پانی، یا دودھ کے اندر پانی ملا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے نا. تو یہ چیزیں وہ کذا سائر المائعات، اس کے علاوہ دیگر جتنے بھی مائعات ہیں، جو مایا تو ہے لیکن پانی نہیں ہے، اصل پانی نہیں ہے بلکہ وہ پانی جیسا ہے، حج مایا. تو یہ ساری چیزوں کا حکم کیا ہے؟ ینجسو بمجرد الملاقات للنجاسہ، جو ہی نجاست سے ملے گا اس کے اندر نجاست کے قطرہ بھی لگ جائے گا، وہ کیا ہو جاتا ہے؟ نجاست ملنے کا مطلب کیا ہے؟ اس میں نجاست کے قطرہ بھی جائے چلا جائے تو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ نجیس ہو جاتا ہے. پھر اس کی تغیر رنگ و ذائقہ بدلنا ضروری نہیں ہے. ولا اثر للکریہ فی عاصمیتہ، اور فرض کرے آب مضاف ایک کور ہو، فرض کریں بہت بڑا ٹنکی ہے جس میں مثال کے طور پر دو تین کور کے برابر پانی ہے، آب مضاف اس میں ہم نے شربت ڈالا ٹھیک ہے، تو اس پورے دو تین کور پر مشتمل پانی کے اندر بھی اگر ایک قطرہ خون آپ ڈالیں تو کیا ہوگا؟ پھر اس کا کور ہونے کی وجہ سے وہ جو ہے وہ عاصمیت باقی نہیں رہے گا. عاصمیت کے معنی کیا تھا؟ کہ جب تک نجاست کے رنگ و ذائقہ تبدیل نہ ہو جائے، نجیب نہ ہو یہ نا، تو اس کی عاصمیت کے لیے اس کا کور ہونا فائدہ نہیں ہے. یعنی آپ کی اس کی کوریت کی وجہ سے اس پانی کو عاصم نہیں بنا سکتے ٹھیک ہے، بلکہ وہ معمولی سا قطرہ بھی جائے تب بھی پورے کا پورا پانی کیا ہو جائے گا؟ نجیب ہو جائے گا. ہاں جی. ولیکن اذا کان متدافعا علی النجاسہ بقوۃ، لیکن ایک صورت ہے، وہ صورت یہ ہے کہ اذا کان متدافعا علی النجاسہ بقوۃ، کہ اگر یہ آب مضاف کسی نجاست پہ لگ رہا ہے قوت کے ساتھ، پریشر کے ساتھ، اوپر سے نیچے یا نیچے سے اوپر کے ساتھ، کسی نہ کسی پریشر کے ساتھ، مکمل پریشر کے ساتھ آب مضاف کسی نجاست پہ لگ رہا ہے تو کیا ہوگا؟ مطلب کی مثال کیا ہے؟ کل جاری من العالی والخارج من الفوار، جیسے کہ ہم نے آب جاری میں بھی کہا تھا نا کہ آب جاری کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، وہ اوپر سے نیچے کی طرف بہ رہا ہوتا ہے، کبھی آب جاری اوپر نیچے پھوارے تو اوپر جا کے اس طرح نیچے رہا ہے ٹھیک ہے نا. تو اس کی طرح اگر آب مضاف اسے پھوارے کے مانند ہو، اس طرح آب جاری کے مانند اوپر سے نیچے پریشر کے ساتھ آ رہا ہو، اوپر جیسا وہاں پر ہمارے وہاں پر وہ بڑے وہ آبشار بناتے ہیں نا، اوپر سے نیچے بڑے آبشار کی شکل میں اوپر سے نیچے آب مضاف آ رہا ہے فرض کریں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ نجاست کس حصے کو نجس کرے گا؟ اگر اس کے ساتھ تھوڑا نجاست مل جائے، کیا وہ نجاست کا ملنا اس کے پورے سرے سے آخر تک نجس ہوگا یا اس کا خاص حصہ نجس ہوگا؟ تو فرماتے ہیں کہ تختص النجاسہ حینئذ بالجزء الملاحظ للنجاسہ، اگر پریشر کے ساتھ اگر وہ آب مضاف بہہ رہا ہے تو پھر نجاست فقط اس حصے کے ساتھ جو ہے مختص ہوگا کہ جس کے ساتھ نجاست مل گیا، یعنی نجاست جس حصے پہ ملا ہے اسی سے آگے جو جا رہا ہے وہ نجس ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے والا جہاں سے آ رہا ہے اس کو جو ہے نجاست طرح سے اوپر کی طرف نہیں جاتا. فوارے میں آپ جو آبشار کی شکل میں اوپر سے نیچے آ رہا ہے نا، تو آبشار کے درمیان آپ کو نجس کپڑا ڈالیں، جب کوئی نجیس وہاں پر نجاست کو ڈالے تو کیا ہوگا؟ پھر جہاں لگا ہے اسے نیچے والا تو نجیس ہو سکتا ہے، لیکن اوپر جو آپ چاہتے اوپر سارے وہ سب پر نجیس نہیں ہوگا، یعنی نجاست اوپر کی طرف سرایات نہیں کرے گا. ہاں جی. ولا تسری الى العمود، اور جہاں سے عمودی تو اوپر سے جو آ رہا ہے اوپر کی طرف واپس چلے نہیں جائے گا نجاست کا سرا ٹھیک ہے نا. واذا تنجس الماء المضاف لا يطهر بالتصعيد، یعنی اگر کوئی آب مضاف نجس ہوتا ہے، آب مضاف میں کوئی نجاست لگ جاتا ہے تو پھر لا یطہر بالتصعید، یعنی اس کو تصعید کر کے کیا ہو جائے وہ، یعنی اس کو کیا کرے، ہاں اوپر سے اس کو اضافہ کرے، اس کو اوپر بڑھا دے، اس میں پانی مزید ڈال کے اس کو اضافہ کرے، تصعید کے معنی یعنی پہلے کم ہو آپ اس میں پانی ڈال ڈال کے اس کو بڑھا دے، مثلاً اس کو تصعید کرنے سے اس کی نجاست ختم نہیں ہوگا. ولا باتصال بالماء المعتصم، اور نہ ہی اس آب مضاف کو آب معتصم کے ساتھ متصل کریں. آب معتصم تو ناطین جس کی صفت یہ ہے کہ رنگ و ذائقہ جب تک تبدیل نہ ہو نجیب نہیں ہوتا ہے نا، اگر آپ آب مضاف کو اس کے ساتھ ملائے اتصال کریں تب بھی جب تک مضاف مضاف ہے اس کا اتصال نف مجرد اتصال کی وجہ سے وہ نجاست لازم، فرض کریں ایک ٹنکی میں آب مضاف ہے اس میں پھول لگ کے نجیس ہوا تھا، تو آپ نے اس کو پیپ یا مرض ایک جاری پانی یا کور کے پانی سے اتصال کیا، یا کسی پیپ کے پانی کو اس میں ڈالا
اتصال فقط اس جاری پانی سے یا پور پانی سے فقط اتصال کرنے کی وجہ سے ڈائریکٹ وہ نجاست پاک نہیں ہوگا. پاک کب ہو سکتا ہے؟ اتنی مقدار میں وہ پانی اس میں جم ہو جائے کہ یہاں تک کہ اس کی مذاب ہونا بھی ختم ہو جائے, پھر وہ مطلق پانی بن جائے, تب جا کے وہ جو ہے پاک ہو سکتا ہے. لیکن جب تک مذاب مذاب رہے فقط اتصال کی وجہ سے جو ہے پاک نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے نا, آب مطر کے ساتھ متصل کرنے سے, یعنی ولا اتصال ہی بالماء المعتصم کا ماء المطر وغیرہ بارش کے پانی پر آ جائے مذاب کے اندر اور کور یا کور کے ساتھ اس کو متصل کرے تو اس طرح پھر وہ نجاست ختم نہیں ہوگا. ہاں نعم لا باس باستہلاک ہی, ہاں اس میں حرج نہیں ہے کہ آپ مکمل آب مذاب کو مکمل اس آب مطلق کے اندر استہلاک کریں, یعنی کہ آب مذاب مکمل ختم ہو جائے پھر وہ مذاب نہ رہے, یہاں تک کہ وہ مطلق پانی بن جائے تو پھر جا کے اس کی جو ہے نجاست بھی ختم ہو سکتا ہے. جب تک مذاب مذاب رہے گا اتصال فائدہ دیتا ہے, لیکن اس وقت کیا ہوگا کہ جب آپ اس کے اندر وہ آب مطلق یا بارش کا پانی یا کور کے پانی کو ملانے کے ذریعے سے آب مذاب مستحلک ہو جاتا ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے, مذاب مذاب نہیں رہے گا تو پھر جا کے پاک ہو سکتا ہے. وہ مثل المذاب فی الحکم المذکور سائر مات, اور حکم میں آب مذاب کے حکم میں ہے سب کے سب جتنے بھی مائعات, جو پانی نہ ہو فقط مائعات کی شکل میں ہو, چاہے وہ تیل کی شکل میں ہو, چاہے وہ مثلاً ڈیزل کی شکل میں ہو, چاہے وہ مثال کے طور پر دیگر مائعات ہو, شربت ہو, دودھ ہو, یہ جتنے بھی مائعات ہیں سب کے سب مائعات آب مذاب کے حکم میں ہیں کہ فقط نجاست ملے تو ڈائریکٹ کیا ہوتا ہے وہ نجس ہو جاتا ہے ختم. اس کے بعد آگے فرماتے ہیں الماء المذاب لا يرفع الخبث ولا الحدث حتى في حال الاضطرار, دیکھو آب مذاب نہ خبر کو دور کر سکتا ہے نہ حدث کو, یعنی بالفاظ دیگر آپ آب مذاب کو نہ طہارت کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, نہ کپڑے کو پاک کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, نہ وضو غسل میں استعمال, کیونکہ نہ یہ خبر کو دور کر سکتا ہے نہ حدث کو دور کر سکتا ہے. یہاں تک کہ اگر اضطرار ہو جائے, حالت اضطراری ہو جائے مثلا کہ آپ کو کوئی دوسرا مطلق پانی اسپرے سے بھی نہ ملے, لیکن اس کے باوجود بھی آب مذاب نجاست کو دور کرنے کے لیے استعمال نہیں کر سکتا, نہ وضو غسل کا استعمال, بلکہ آپ وضو غسل کے لیے تیمم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تذلیل اور آخری تذلیل نے ایک آخری خاتمہ نقطہ نوٹ, الاسعار کلھا طاہرۃن, تو کہتے ہیں جھوٹا, جھوٹا کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی حیوان کسی برتن میں کسی پانی میں منہ ڈالتے ہیں, کسی کھانے پہ منہ لگاتے ہیں, کوئی کو کہتے ہیں تو کہتے ہیں کوئی جھوٹا کہتے اردو میں. ٹھیک ہے, جھوٹے کے جتنے بھی اقسام ہیں سب کے سب پاک ہیں, نجس نہیں, الا جھوٹوں کے بعد اقسام ہے وہ نجس ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ سور القلب, کتے کا جھوٹا, کیونکہ کتا خود نجس ہے تو اس کا جھوٹا بھی, کتا اگر کسی برتن میں منہ لگاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, وہ برتن میں موجود کوئی بھی چیز ہے وہ نجس ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, والخندیر, اس طرح خندیر کا جھوٹا ہے, خندیر اگر کسی برتن کے اندر موجود پانی پہ منہ لگاتے ہیں تو پھر وہ کیا ہے, وہ نجس ہوتا ہے. والکافر غیر کتاب, اس طرح کافر غیر کتاب یعنی کافر حنفی, جیسا کہ یہ ہندو سکھ بدھ بدھ مت وغیرہ, ان کا جھوٹا بھی کیا ہوتا ہے, نجس ہوتا ہے کافر کا, فقط یہی تین جھوٹا ہے, یہی تین نجس ہیں. مطلب کیا ہوا ہے, بلی کا جھوٹا نجس نہیں, چوہے کا جھوٹا نجس, باقی حیوانات کا جھوٹا بھی نجس نہیں ہے. ہاں جی, وہ عمل کتابی, رہ گیا وہ کافر جو کتابی کافر ہو, یعنی اہل کتاب ہے, جیسا کہ عیسائی ہے, یہودی ہے وغیرہ, حکم و طہارت سوری ہو, تو اگر ان کا اگر جھوٹا ہو تو پھر اس کے اوپر کیا حکم لگا سکتے ہیں, ہم طہارت کا, ہم کو دیکھ کے پاک ہے, ان کا جھوٹا پاک ہے, لہٰذا اس کو ہم غوطہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ انکان الحوت اختباب علی اتنا بن, لیکن احتیاط مستحب یہ ہے کہ وہ آپ ہے عیسائی اور یہودی وغیرہ کے جھوٹے سے بھی کیا کرے, یہ ہو گیا ختم. اگلا آگے جو ہے مسئلے کو پڑھ لیں, اور المبحث الثانی الاحکام الخلوہ, خلوہ کا معنی یعنی پیشاب کرنے کے احکام, وفی فصول اس پہ چند فصل ہیں, الفصل الاول احکام التخلی, تخلی کے احکام, تخلی یعنی پیشاب پاخانہ کرنے کے احکام, یجب حال التخلی وفی سائر الاحوال ستر العورہ, دیکھو آپ پیشاب پاخانہ کرتے وقت بھی اور اس کے علاوہ بھی, پیشاب پاخانے کے علاوہ دیگر حالات میں بھی کیا کرنا چاہیے, اپنے ستر عورت کرنا چاہیے آپ کو, یعنی عورتین کو شرمگاہ کو چھپا کر رکھنا چاہیے, اور شرمگاہ سے مراد کیا ہوتا ہے, وہی القبول و دبور, انسان کا قبول و دبور آگاہ اور پیچھے والا انسان, کس سے چھپانا جائے سوال ہیں, شرمگاہ کو کس سے چھپانا واجب ہے, ان کل ناظر ممیز, ہر اس دیکھنے والے سے جو اچھائی و برائی کو سمجھ سکتا ہو, اچھے برائی چیزوں کا تمیز
کر سکتا ممیز ہو تو ان سب سے چاہے وہ انسان بالغ ہو یا غیر بالغ ہو, جب تک ممیز کی شکل میں ہوتے انسان کو اپنی شرمگاہ چھپانا واجب ہو. آدھا نہ چھپانا واجب نہیں ہے فقط بعض افراد کے سامنے. وہ کون سے بعض افراد ہیں؟ من لہو حق الاستمتاع منہ, کہ آپ ان سے اپنے شرمگاہ چھپانا واجب نہیں ہے جس سے آپ کو حق استمتاع حاصل ہے, جس آپ لذت اٹھانے کو شریعت نے آپ کے لیے حق دیا ہے. مثلا کون سی ہے؟ مثلا جیسا کہ شوہر کے لیے اپنے بیوی سے شرمگاہ چھپانا واجب نہیں ہے اور بیوی کے لیے اپنے شوہر سے شرمگاہ چھپانا واجب نہیں ہے, فقط یہی مستثنا ہے. ٹھیک ہے نا جی. فإنه يجوز لكل منهما, کیونکہ ان میں سے ہر ایک کے لیے جائز ہے میاں بیوی میں سے کہ عین تو رہا اور اطلاع کر کے اپنے دوسرے والے طرف کے جو ہے شرمگاہ کو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اگلا جو مسئلہ, اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ ستر عورت کے لیے کیا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ ستر عورت والمقصود بستر العورت ستر بشرتها دون الحجم, دیکھو یعنی ستر عورت سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو ظاہری شکل چمڑا جو ہے, وہ ظاہری چمڑا جو ہے بند کر یار